अकीदत व मोहब्बत के साथ आकाए नामदार मदीने के ताजदार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह मुक़द्दस में दरूद पाक का नज़राना पेश कर लिया जाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व शफीना हबीबना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातो व सलामुन अलैका या रसूलुल्लाह या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, क्या आपको या तो दरूद पाक याद नहीं है या आप पढ़ना नहीं चाहते? पिछली बार मौलाना साहब ने कहा तब भी आपने नहीं पढ़ा, कशा लोगों ने बीच बीच से पढ़ा, हमने कहा तब भी नहीं पढ़ा। आपको दरूद पाक पढ़ने से कोई तकलीफ है या खल्त मल्त वाला मामला है? मिली जुली सरकार यहाँ चलती है, बोलो। अच्छा, एक कमाल की बात है, किसी का रिश्ता टूट जाए, फुसुर फुसुर हो, तो सबसे अगली कुर्सी सारे जवानों और सारे बूढ़ों की, और जिक्र रसूल की मजलिस होती है, अगली कुर्सी छोड़कर पिछली कुर्सी के लोग। बड़े अफसोस की बात, नेक काम में हमेशा पीछे रहने की कोशिश। बड़ी बेहद अफसोस की बात है कि अगली कुर्सियों पे बच्चों को बैठाया जा रहा है। जिनको जो तैयार हो गए थे उन्हें आगे आने की जरूरत थी, वो सब पीछे बैठे हैं। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, देखिए दरूद पाक की इतनी बड़ी फजीलत है, इतनी बड़ी फजीलत है। नमाज जो है अहम्मुल इबादात है, सैयदुल इबादात है, अफजलुल इबादात है, तमाम इबादतों की सरदार नमाज है। लेकिन अगर आपने नमाज को रिया की, जर्रा बराबर आपने नमाज पढ़ी और उसमें रिया आ गई, तो उस नमाज के कबूल होने में शक है कि वो नमाज कबूल होगी कि नहीं होगी। लेकिन अगर दरूद पाक आपने रिया से दिखावे के लिए भी पढ़ा, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके नामाए अमाल में 10 नेकियां अता फरमा देगा। क्या समझे कि दरूद पाक आप जिस भी तरह पढ़ेंगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको नेकियां अता फरमा। ये है दरूद पाक की फजीलत। यही नहीं है, एक मधुमक्खी जिसके मुंह में जहर हुआ करता है, किसी को डंक मार दे तो बुखार भी आता है, दर्द भी होती है, तकलीफ भी होती है। किसी शख्स ने, बल्कि आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मधुमक्खी से पूछा था, ऐ मधुमक्खी तू शहद किस तरह बनाती है? तो मधुमक्खी ने कहा था, या रसूल अल्लाह, हम शहद इस तरह बनाते हैं कि अपने छत्तों से निकलकर चमन में फैल जाते हैं और जगह जगह से अरक को चूस कर निकालते हैं और ले आकर उसे जो है छत्तों में डाल दिया कर। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ऐ शहद की मक्खी, यकीनन तू अरक चूसती है, लेकिन कोई कड़वा है, कोई खट्टा है, कोई मीठा है, तरह तरह के दरख्त हैं, लेकिन ये इतना शीरी, इतना मीठा किस तरह हो जाता है? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस शहद की मक्खी ने कहा था, ए आका इनामदार, जब हम अपने छत्तों से निकलते हैं तो आप पर दरूद पढ़ते हुए जाते हैं, और जब हम वापस आते हैं तो आप पर दरूद पाक पढ़ते हुए आते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी बरकत से, चाहे वो चीज खट्टी हो, मीठी हो, जिस भी तरीके की हो, इतनी शीरी बना दिया करता है, इतना मीठा बना दिया करता है कि शक्कर भी उतनी मीठी नहीं हुआ। तो क्या पता चला कि हमें दरूद पाक। आप बिजनेसमैन हैं, कारोबारी हैं, जब मधुमक्खी जिसके मुंह में जहर हुआ करता है वो दरूद पढ़े तो उसके अंदर मिठास पैदा हो जाए। अगर आप कारोबारी हैं, बिजनेसमैन हैं, तजारतकारी हैं, आप भी दरूद पाक पढ़ेंगे, आपकी जबान हिलेगी दरूद पाक से, अल्लाह ताला मिठास पैदा फरमा देगा, हर आने वाला आपसे मुतासिर होकर जाएगा। इसलिए आइए हम और आप मिलजुल कर पुरजोर तरीके से दरूद पाक पढ़ लिया जाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना हबीबना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सलातो व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। वक्त बहुत निकल गया है और मैं सिर्फ आपसे 9:20 हो रहे हैं, बल्कि 25 हो रहे हैं, तो मैं आपसे 9:35 तक का वक्त लूंगा और अपनी गुफ्तगू को समेट कर चला जाऊंगा। बयान करने का तो बहुत कुछ इरादा था, लेकिन अब बहुत कुछ के साथ अगर करेंगे तो सब कुछ छूट जाएगा। इसलिए बस एक वाक़या, एक जहन मेरा काम किया। मैं सोचता था कि ये हर मौके पर मिलाद पाक की इनेकाद किया जाए। किसी का मरना हो जाए, चहलुम हो जाए, फातिहा हो जाए, किसी के यहाँ लड़का पैदा हो जाए, किसी के यहाँ शादी हो जाए, ब्याह हो जाए, अगहन हो जाए, कोई कमा के आवे, लोग मिलाद पाक क्यों करते हैं? किस वजह से करते हैं? मिलाद पाक किस लिए करते हैं? मैं बैठे बैठे सोच रहा था, फिर एक बात और याद आई कि यार मशाइखीन को, पीराने निज़ाम को अपने यहाँ इंसान क्यों बुलाता है? इसीलिए बुलाता है कि पीर साहब आएंगे, कदम रखेंगे, दुआ कर देंगे, माल में बरकत हो जाएगी।
माल में बरकत हो जाएगी। उससे आगे बढ़कर जो अगर कोई तेगली शाह का मानने वाला है, कोई हुजूर कुर्ब आसाम मखदूम सरैया का मानने वाला है, कोई गरीब नवाज का मानने वाला हो, और उसको ये कामिल यकीन हो जाए कि हमारे घर में उनकी आमद हो जाएगी अगर ये काम करेंगे, तो फिर बताइए वो काम कितनी खुशी के साथ वो करेंगे। इससे बढ़कर इन सब के आका मावा मलजा आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके घर में तशरीफ लाएंगे तो उसका क्या मकाम। आइए इसी पर एक वाकया आप सुनिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के तकरीबन 350 साल 400 साल गुजर गए, यानी किसका दौर आ गया? बड़े पीर साहब रोशन ज़मीर पीराने पीर सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का दौर आता है। आप देखिए ये मिलाद पाक सिर्फ आज से नहीं मनाया जा रहा, हर दौर में मनाया जाता है, लोग घर घर में मनाते थे। अखबारुल अखयार किताब में ये वाकया नकल है कि बादशाह वक्त जो खलीफा वक्त था वो सरकार गौसे आजम के यहाँ हाजिर होता है और अपने घर में मिलाद का इनेकाद करता है, और सरकार गौसे आजम के यहाँ हाजिर होता है, दस्तबस्ता होता है और कहता है हुजूर यकीनन बगदाद के निजाम को मैं चलाता हूँ लेकिन चलाने वाले असल आप हैं, इसलिए आपके दरबार में हाजिर हुआ हूँ, इसलिए हाजिर हुआ हूँ कि सरकार मैंने अपने घर में जिक्र रसूल की मजलिस सजाई है और ख्वाहिश ये है कि उस जिक्र रसूल की मजलिस को हम लोग औलाद रसूल की जबान से सुने, हम औलाद रसूल की जबान से सुने, इसलिए आपके दरबार में हाजिर है। सरकार हमारे घर में कल मिलाद पाक है, तशरीफ ले। गौसे आजम ने दावत कबूल फरमाई, कहा इंशाअल्लाह कल तुम्हारे घर में तशरीफ ले। दूसरा दिन होता है मेरे दोस्त, दूसरा दिन होता है। आप सारी समात हमारी तरफ लीजिए, बस 10 मिनट हम बहुत तेजी से वाक़े को बयान करेंगे, बहुत इसीलिए न तड़क न झड़क, बहुत आसान सलेस अल्फाज में हम सुनाते हुए चले। दूसरा दिन होता है मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, अब दूसरा दिन होता है मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, अब बादशाह के यहाँ मिलाद शुरू हो जाता है। अच्छा एक बात गौर कीजिए, क्या बादशाह को पैसे की कमी है? बादशाह को पैसे की कमी होती? वो चाहे हुकूमती खजाना खोल दे और बड़े से बड़ा इजलास करा सकता है, लेकिन अपने घर पे मिलाद करा रहा है। कुछ समझ में आ रहा है? बादशाह होकर अपने घर में मिलाद करा रहा है। इससे मिलाद की अहमियत देखिए कि उस वक्त के बादशाह भी अपने घरों पे मिलाद कराया करते। और अब देखिए दूसरा दिन होता है मिलाद पाक का इनेकाद होता है। अच्छा जाहिर है कि जब मिलाद पाक किसी के घर में होता है तो 2-4 लोगों को मालूम हो जाता है। उस वक्त एक बुढ़िया बहुत गरीब है, बहुत कमजोर है, बहुत नातहीफ नातमा है, कुछ भी नहीं है, लेकिन उसने सुना कि जिक्र रसूल की मजलिस सजी हुई है और सरकार गौसे आजम तशरीफ लाएंगे और जिक्र रसूल बयान करेंगे, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को बयान करेंगे। वो अपनी 10 साल की बच्ची को लेकर बादशाह के यहाँ दौड़ पड़ती। अब बादशाह का वो घर था मेरे दोस्तों, आज का कोई MP MLA होता है, कोई छोटा मोटा बादशाह, कोई छोटा मोटा ओहदेदार होता है तो उसकी यहाँ सिगरेटी लगी रहती है, लोग दरबार खड़े रहते, वो तो बादशाह का घर था। लोगों ने रोक दिया, ए बुढ़िया कहाँ जाती है? ए रुको रुको, कहा किधर किधर? कहा कि सुना है जिक्र रसूल की मजलिस है, औलादे रसूल जिक्र करने आएंगे, उसे सुनने आएंगे। क्या जज्बा है! बादशाह कह रहा है क्या इनविटेशन कार्ड है, दावतनामा है, कोई कुछ है, कैसे चली आई बादशाह के यहाँ? उसने कहा दावत तो नहीं है लेकिन सुना है जिक्र रसूल है इसलिए आई। आज हमारे यहाँ क्या मिजाज है, शीरनी ना मिले तो देखो कल मिलाद कराने वाले की कितनी बुराई की जाएगी। पहले वालों का जज्बात देखिए कि दावत भी नहीं है, शीरनी भी नहीं है, बस ये सुन लिया है कि जिक्र रसूल की मजलिस है, दौड़ी दौड़ी बुढ़िया जा रही है। क्या ईमानी जज्बात था, क्या आलम रहा होगा उस वक्त। मेरे दोस्तों लोग कहते ना ना यहाँ बादशाह का घर है, बड़े बड़े पैसे वाले रऊसा अमीर लोग आएंगे, तुमको एंट्री नहीं दी जाएगी, वापस जाओ। अब जब ये बुढ़िया अपनी बच्ची को लेकर वापस होती है तो बच्ची ने बड़ा दर्दनाक जुमला उस जगह कहा, ये अम्मा क्या हम लोगों को मुफलिसी गरीबी ने इस मकाम पर खड़ा कर दिया है कि जिक्र रसूल की मजलिस में हम नहीं बैठ सकते? क्या इस मकाम पर हम खड़े हो गए? तो
बुढ़िया ने भी बड़ी तारीखी जुमला, बड़ा प्यारा सुनहरा जुमला अदा किया था कि बेटा सुनो, ये जिक्र रसूल है, ये मिलादे रसूल है। अगर बादशाह अपने महल में करेगा तो हम गरीब अपनी झोपड़ियों में जिक्र रसूल करेंगे। जिक्र रसूल हम अपनी गरीब अपनी झोपड़ियों में करेंगे। बुढ़िया आती है, अपने घर को लीपती है, पोतती है और शुरू हो जाती है। एक अम्मा बुढ़िया और एक बच्ची। बुढ़िया सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को बयान कर रही है कि सरकार का आना किस तरह हुआ, सरकार का शब मिराज जाना किस तरह हुआ, सरकार का शुरू का हिस्सा, बचपन का हिस्सा किस तरह गुजर रहा है, सरकार का जिंदगी का हिस्सा किस तरह गुजर रहा है, जवानी आपके जो है हिजरत से पहले के वाकयात, हिजरत के बाद के वाकयात बयान की चली जा रही है। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, बच्ची सुने चली जा रही है। अब ये माहौल, ये मजलिस लगी हुई है, पूरा माहौल जमा हुआ है। कौन सुना रहा है? एक बुढ़िया है, एक बच्ची, एक सुनने वाला, एक सुनाने वाला। इधर बादशाह के यहाँ भी मिलाद शुरू हो गया। बादशाह के यहाँ मिलाद शुरू होता है। क्या होता है कि बादशाह के यहाँ एक वाइज आया, दो वाइज आया, यानी एक तकरीर करने वाला, बयान करने वाला आया, दो बयान करने वाला आया, लेकिन अभी सरकार गौसे आजम तशरीफ नहीं ले आए। अब भाई बादशाह, अरे भाई आज एक साहब ने हमको दावत दी, अगर हम ना आते तो उससे पूछो यहाँ कितने लोगों के दिल में खलबली मची थी कि आए कि नहीं आए, आए कि नहीं आए, अभी आए कि नहीं आए। अब वो बादशाह के यहाँ बड़े बड़े लोग आए हुए हैं और इज्जत का मामला है कि गौस पाक को दावत दिया है, आएंगे गौस पाक। उसके दिल में ख्याल आता, लगता है गौसे आजम दावत नहीं आएंगे, दावत में नहीं आएंगे। लेकिन तभी उसी वक्त ख्याल आता, बाबा वो कोई आम आदमी नहीं है कि दावत लेकर छोड़ दे। अरे वो गौसे आजम है, गौसे आजम। अगर वादा कर ले तो एक वक्त में 40 घरों को दावत के लिए जाते हैं। आज तो सिर्फ मेरे घर में क्यों नहीं आए, बिल्कुल तशरीफ ले आए, लेकिन टेंशन परेशानी लोगों को दौड़ा दिया, दौड़ाया खानका निजामिया की तरफ। देखा वहां भी गौसे आजम, मदरसे की तरफ दौड़ाया, वहां भी गौसे आजम। गौसे आजम मिले, परेशान कि यार हमारे यहाँ आखिरी माहौल चल रहा है प्रोग्राम का, अभी तक गौसे आजम। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, हल्ला मच जाता है। क्या सुनने को मिलता है कि एक गलियारे की चौखट पे सरकार गौसे आजम बैठे हुए। एक गलियारे में गौसे आजम चौखट पे बैठे। गौसे आजम कोई आम पीर का नाम है, कोई आम वली का नाम है। अरे गौसे आजम जिन्नुल अजनास है, फर्दुल अफराद है, कुतुबुल अक्ताब है, गौसुल अगवास है, फतदुल औताफ है, तमाम औलिया के सरदार है। गौसे आजम का ये मकाम है कि गौसे आजम ने ऐलान फरमाया, मेरा ये कदम तमाम औलिया की गर्दनों पर है। उस वक्त गरीब नवाज ने कहा, नहीं नहीं, आपका ये कदम सिर्फ हमारी गर्दनों पर नहीं बल्कि आंखों पर है, सरों पर है, तमाम आज़ा पर है। इस ऐलान के सदके में अल्लाह ने गरीब नवाज को वो मकाम अता फरमाया कि आज हिंदुस्तान की धरती पर चाहे जो वली बने, गौस बने, कुतुब बने, अब्दाल बने, बादशाह बने, मुजद्दिद बने, मुहद्दिस बने, मुहक्किक बने, वो सरकार गरीब नवाज के कदम साए करम में जमीन अकीदत झुकाएगा, तभी ये मकाम से मिलेगा। जो बादशाह भी बनता है वो भी सरकार गरीब नवाज की बारगाह में जमीन अकीदत झुकाता है, तब हिंदुस्तान की धरती पर वो बादशाह बनता है। ये किसकी बारगाह में खाकसारी आपने पेश फरमाई थी? सरकार गौसे आजम की बारगाह। बल्कि आला हजरत की जबान में कहें तो आला हजरत ने ऐसे वैसे उनको इशारा नहीं फरमाया, बोला सरकार की बारगाह में हाजिर होते हैं और कहते हैं गौस है जो मेरा और लाडला बेटा तेरा, रजा लाता है उसको शफी। आला हजरत जो इस वक्त के मुजद्दिद गुजरे हैं, अपने वक्त के हक्कानियत की पहचान बन चुके हैं, वो आला हजरत जब अपनी मकबूलियत के लिए सरकार दो आलम की बारगाह में हाजिर हो रहा है तो किसको वसीला बना रहा है, किसको अपने लिए कामयाबी की सनद बना रहा है? वो गौसे आजम को कामयाबी की सनद बना रहे हैं। ये है मकाम है गौसे आजम। गौसे आजम का ये मकाम है कि एक वक्त के अब्दाल ने और अजिन्ना ने चाहा था कि एहानत के तौर पर आपकी खानकाह के ऊपर से गुजर जाए। अल्लाह ने ऐसा कहर नाज़िल फरमाया कि उनकी वलायत भी सल्ब हो गई, उनकी उड़ने की कुव्वत भी सल्ब हो गई, हत्ता कि वो मफलूज हो गए, चलने फिरने से माजूर। ये है गौसे आजम।
آپ بیان فرمایا کرتے تھے تو بیک وقت 70 ہزار اولیاء کرام آپ کے واعظ میں ہوا کرتے تھے، آپ کی تقریر میں ہوا کرتے تھے۔ وہ غوث اعظم ایک گلیارے میں بیٹھا ہے، ایک راستے پر بیٹھا ہے، ایک چوکھٹ کے پاس بیٹھا ہے۔ بادشاہ وقت حاضر ہوتا ہے، حضور یہاں بیٹھے، سرکار آپ کا مقام تو بہت عالی ہے، آپ بہت اعلیٰ مقام والے ہیں، آپ یہاں مت بیٹھے، محلات کے وہ کرسیاں، محلات کے تخت آپ کا انتظار کر رہے ہیں، بڑے بڑے بغداد کے رؤسا، پیسے والے، سیاست والے، حکومت والے، تمام کے تمام رؤسا، امیر لوگ آپ کے بیان کا انتظار کر رہے ہیں، آپ کے دیدار کا انتظار کر رہے ہیں، سرکار آپ یہاں بیٹھے ہیں، تشریف لے چلے۔ تو غوث اعظم نے جو جملہ کہا تھا وہ تاریخی جملہ تھا کہ لوگوں سنو، یقیناً اے بادشاہ وقت سن، تیرے محل میں تخت ہو سکتا ہے، تاج ہو سکتا ہے، روپیہ ہو سکتا ہے، پیسہ ہو سکتا ہے، دولت ہو سکتی ہے، لیکن اس چوکھٹ پر جو ہے وہ تیرے محل میں نہیں، اس چوکھٹ پہ جو ہے وہ تیرے محل میں نہیں ہے۔ اور غوث اعظم کسی عام زمین پر نہیں بیٹھا ہے، بلکہ سن، اس گھر میں ایک بڑھیا ہے اور ایک بچی ہے جو ذکر رسول کی مجلس سجائی ہوئی تھی، اسی اثنا میں، اسی درمیان میں، اسی لمحے میں آقائے دو جہاں جناب محمد الرسول اللہ اس بڑھیا کے گھر میں تشریف لائے اور چلے گئے۔ تو غوث اعظم کسی عام جگہ پر نہیں بلکہ مصطفیٰ کے گزر جانے کی جگہ پر بیٹھا۔ سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، غوث کا دامن، غوث کا دامن، خواجہ کا دامن، خواجہ کا دامن۔ تو اے میرے بزرگوں اور دوستوں، اس سے ہمیں کیا سبق ملا؟ اس سے ہمیں یہ سبق ملا کہ جب کوئی بھی شخص پوری ایمانداری، پوری خلوص، پورے للہیت کے ساتھ، پورے عشق کے ساتھ ذکر رسول مناتا ہے، مولود رسول پڑھتا ہے، تو اللہ کے رسول اس کے گھر میں تشریف لایا کرتا ہے۔ اور میرے دوست، دنیا جانتی ہے، دنیا اس بات کو مانتی ہے۔ اچھا ایک بات بتاؤ، یہ سب جانتے ہیں کہ جس گھر میں مخدوم پاک کا قدم ناز آ جائے، جس گھر میں مخدوم اشرف کے روحانیت چلی آئے، اس گھر میں شیطان کبھی سایہ نہیں دیا کرتا۔ اور جس گھر میں غریب نواز کا سایہ ہو، روحانیت ہو، اس گھر میں کبھی مصیبت آیا نہیں کرتی ہے۔ جس گھر میں غوث اعظم چلے آئے، اس گھر میں کبھی پریشانی آیا نہیں کرتی ہے۔ اور جس گھر میں ان تمام اولیاء کے سردار الانبیاء چلے آئے، اس گھر میں تو کوئی پریشانی آیا ہی نہیں۔ میرے دوستو، اس لیے ہم لوگ ہر موقع پر، ہر معاملات پہ، ہر جگہ پہ میلاد پاک کی مجلس سجاتے ہیں، میلاد پاک کا انعقاد کرتے ہیں، میلاد پاک مناتے ہیں، تاکہ ہمارے گھروں میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانیت تشریف لائے۔ اے میرے بزرگوں اور دوستو، آج کچھ لوگ یہ کہیں گے ہم نے میلاد پاک منایا، ہمارے گھر میں تو ایسا نہیں ہوا، ہمارے گھر میں روحانیت نہیں آتی۔ تو میرے دوستو، اسی واقعہ سے آپ نتیجہ اخذ کیجئے کہ منایا بادشاہ نے بھی تھا میلاد، منایا اس غریب نے بھی تھا، بادشاہ کے پاس تعداد تھی، لوگ آئے ہوئے تھے اس کے ہاں، لیکن سرکار کا قدم ناز اس کے ہاں پہلے نہیں گیا ہے، سرکار کی تشریف آوری اس کے گھر میں پہلے نہیں بلکہ بڑھیا کے ہاں سرکار تشریف لے جا رہے ہیں۔ سرکار نے دولت نہیں دیکھی، اس کے ہاں بھیڑ نہیں دیکھی، اس کے ہاں لوگوں کا جماوڑا نہیں دیکھا، بلکہ سرکار نے دیکھی تو اس بڑھیا اور اس بچی کی عقیدت کو دیکھی تھی۔ آقائے دو جہاں نے اس کی عقیدت کو دیکھی تھی، اس کی محبت کو دیکھی تھی، تو اس کے گھر میں سرکار تشریف لے آئی۔ تو اے میرے بزرگوں اور دوستوں، ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے کہ ہر مواقع پر، ہر ماحول پر میلاد پاک کا انعقاد کریں۔ آج شادی خانہ آبادی کا پروگرام ہے، اسی موقع پر اگر سرکار کی نگاہ ناز، سرکار کے نگاہ کرم اس گھر کی طرف اڑ گیا اور اس حاضرین میں جو لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں سرکار نے ایک مرتبہ مسکرا کے دیکھ لیا، تو یقیناً میرا ایمان یہ کہتا ہے ہم سب کی تمام پریشانیاں ٹل جائیں گی، انشاءاللہ ہم سب کی تمام مشکلات حل ہو جائیں گی۔ تو میرے دوستو، اس لیے ایک بات، دوسری بات، میں میلاد پاک کی اس لیے تاکید کرتا ہوں، دیکھیے
یہ دنیا لوگ دلیل مانگتے ہیں، میلاد پاک دلیل یہ وہ، ہم میلاد پاک دلیل سے اٹھ کر بات کریں گے۔ آپ بتائیے کتنے ایسے لوگ ہیں جو دین کی کتنی باتیں جانتے ہیں؟ کچھ نہیں جانتے۔ اگر پوچھ لیا جائے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہو، آپ کے کتنے بیٹی اور کتنی بیٹیاں تھیں، تو ابھی سب کے سب۔ اگر یہ پوچھ لیا جائے کہ اسلام کی پہلا سیلف ڈیفنس جہاد کب، جنگ کب ہوئی، تو سب ختم، ہم نہیں جانتے۔ لیکن اچھا ایک بات یہ بھی، ہمارے پاس اتنے مواقع بھی فراہم نہیں ہے کہ ہم انہیں پڑھ سکے۔ کاروبار ہے، بزنس ہے، تجارت ہے، اس میں ہم لوگ ملوث رہتے ہیں۔ لہٰذا جب میلاد کا انعقاد ہوتا ہے، میلاد منایا جاتا ہے، تو کم از کم ذکر رسول میں ہمیں معلوم ہو جاتی ہے کہ کن تکالیفوں کے درمیان سے یہ اسلام ہم تک پہنچا ہے، کتنی خدمت کی ہے، ہمارے اکابرین نے کیا کیا اپنے اوپر صحبتیں گزاری ہیں، اس کے بعد یہ اسلام ہم تک پہنچا ہے۔ اس میں ہمیں ایک سے ایک باتیں معلوم ہوں گی، اس لیے ہمیں میلاد پاک ہر مہراج ہر موڑ پر کرنا چاہیے۔ شیخ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں نقل فرماتے ہیں کہ اگر کوئی مصیبت زدہ ہے، کوئی پریشان حال ہے، میلاد پاک کی منت مانگے، انشاءاللہ اسے اس مصیبت سے نجات عطا۔ یہ مقام ہے میلاد پاک کا۔ بلکہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی کو اولاد نہ ہوتی ہو تو وہ میلاد پاک کی منت مانگے، اس کے لیے تریاق مجرد ہے، انشاءاللہ اللہ رب العزت اسے اولاد عطا۔ میرے دوستو بہت فضیلت ہے۔ وقت میں نے آپ سے 3 منٹ زیادہ لے لیا ہے، 35 کہا تھا اور 40 کے قریب گھڑی چلی گئی ہے۔ میں بہت معذرت خواہ ہوں کہ میں نے آپ سے وقت بہت زیادہ لیا۔ اب میلاد پاک کی باتیں سن لیجئے۔ جب ربیع النور شریف کا دن آیا، اس رات عجب عجب خارق عادت باتوں کا ظہور ہوا۔ کہیں مورخ لکھتا ہے کہ وہ کافروں کے بڑے بڑے محلات جن پر کافروں کو فخر تھا، جس پر اپنے بادشاہت کی وہ فخر کیا کرتے تھے، وہ محلات زمیں بوس ہو گئے۔ نوشیروان کے 14 کنگوروں پر مشتمل وہ محلات زمیں بوس ہو گئے۔ تو کہیں تاریخ میں آتا ہے وہ آگ جو فارس میں ہزاروں سالوں سے جل رہی تھی، نہ جانے کنٹلوں لکڑی اس میں پھونک دی گئی تھی، وہ مشرکانہ آگ ایک بارگی یکایک بجھ گیا، اور عین صبح صادق کے وقت اللہ کا حکم ہوا کہ اے فرشتوں جاؤ، عرش سے لے کر آمینہ کے گھر تک صف بصف قطار بنا کر کھڑے ہو جاؤ، کیونکہ میرے محبوب کے آنے کا وقت ہو گیا۔ جب اللہ کے رسول تشریف لائے تو تمام ملائکہ یہ کھڑے ہو کر پڑھ رہے تھے، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ آئیے ہم اور آپ مل جل کر ان فرشتوں کی سنت پر پیرا عمل ہوتے ہوئے سرکار دو جہاں پر صلاۃ و سلام پڑھ لیا جائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، حبیبی یا رسول اللہ، صبح لوں گا شام لوں گا تیرا پیارا نام لوں گا، قبر سے اٹھتے ہی آقا تیرا دامن تھام لوں گا، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب
سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ دفترے اس یا کھلاو تیغلی شارح نماو ساتھ میں کل آلیاو لب پہ جا دیئے صداو یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ السلام علیکہ یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وعلى الكلام وطهر الكريم وبارك وسلم وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
مولا کریم جو کچھ آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا ہے، نعت پاک پڑھی گئی ہے، منقبت پاک پڑھی گئی ہے، تقاریر ہوئی ہے، واضح ہوئی ہے، نصیحتیں ہوئی ہیں، شیرنی پانی یہاں جو کچھ بھی موجود ہے، ہم سب کے پڑھنے میں، ان سب کے کرنے میں جانے انجانے میں خطا غلطی ہوئی ہو تو اپنے حبیب پاک آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل سے معاف فرما، آمین اور معاف فرما کر سب سے پہلے اس کا ثواب آقا انعامدار مدینے کے تاجدار ہم سب کے غمگسار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پاک طیبات کو نظر کیا، ابنان رسول اللہ، بنات رسول اللہ، ازواج رسول اللہ، اہل بیت رسول اللہ، صحاب رسول اللہ، رفقائے رسول اللہ، صحابی صحابیہ، تابعین طب تابعین، ائمہ دین مجتہدین، حضرت سیدنا صدیق اکبر، عمر فاروق، عثمان ذو النورین، مولا علی مشکل کشا، خیبر شکن، سیدہ فاطمہ الزہرا، سیدنا امام حسن، سیدنا امام حسین، تمام انبیاء علیہ السلام اور ان کے حواریین کے ارواح پاک طیبات کو نظر کیا، مولا اسے اپنی بارگاہ مقدس میں قبول اور مقبول فرما لے۔ آمین مولا کریم اس کا ثواب خواجہ حسن بصری، خواجہ فضیل ابن عیاض، سر صدقی، معروف خرقی، ابوالحسن خرقانی، جنید بغدادی، ابوبکر شبلی، خواجہ ابراہیم بن ادہم، خواجہ بلخ رحمت اللہ علیہ، رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے ارواح پاک طیبات کو نظر کیا، مولا اسے اپنی بارگاہ مقدس میں قبول اور مقبول فرما لے۔ مولا کریم اس کا ثواب پیر پیرا میر میرا شاہ جیلا شیخ عبدالقادر جیلانی بغدادی بڑے پیر صاحب غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے جمیع خلفاء، مریدین، معتقدین، متوسلین، جمیع اولاد امجاد، آبا و اجداد، آپ کے جمیع خلفاء کی ارواح پاک طیبات کو نظر کیا، مولا اسے اپنی بارگاہ مقدس میں قبول اور مقبول فرما لے۔ مولا کریم اس کا ثواب حضرت سر صدقی، معروف کرخی، حضرت بابا سماسی، حضرت میر کلال، علامہ نقش بہاؤالدین رحمت اللہ علیہ، رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی ارواح پاک طیبات کو نظر کیا، مولا اسے اپنی بارگاہ مقدس میں قبول اور مقبول فرما لے۔ مولا کریم اس کا ثواب علامہ ابو نجیب سہروردی، شہاب الدین سہروردی، حضرت خواجہ ابو اسحاق شامی، حضرت ممشاد علوی دنویری، عطا رسول خواجہ خواجگان، خواجہ معین الدین چشتی، حسن سنجری اجمیری، حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمت اللہ علیہ، رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے ارواح پاک طیبات کو نظر کیا، مولا اسے اپنی بارگاہ مقدس میں قبول اور مقبول فرما لے۔ مولا کریم اس کا ثواب حضرت قطب الدین بختیار کاکی، نظام الدین اولیاء، فرید الدین شکرگن، نصیر الدین چراغ دہلوی، خواجہ سراج اخی، حضرت باقی باللہ، حضرت امام ربانی مجدد الفسانی، شیخ احمد سرہندی فاروقی، خواجہ معصوم، خواجہ صادق، خواجہ سعید رحمت اللہ علیہ، رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی ارواح پاک طیبات کو نظر کیا، مولا اسے اپنی بارگاہ مقدس میں قبول اور مقبول فرما لے۔ مولا کریم اس کا ثواب حضرت علامہ مظہر مرزا جانے جانا علاء الحق پنڈوی، حضرت مخدوم شرف الدین یحییٰ منیری، مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی سامانی رحمت اللہ علیہ، رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے ارواح پاک طیبات کو نظر کیا، مولا اسے اپنی بارگاہ مقدس میں قبول اور مقبول فرمائے۔ آمین مولا کریم اس کا ثواب حاجی الافاق، حاجی الحرمین، نور العین عبدالرزاق، خواجہ قیام ازدق، شہود ازدق، شیخ تغلی شاہ رحمت اللہ علیہ، رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے ارواح پاک طیبات کو نظر کیا، مولا اسے اپنی بارگاہ بے کس پناہ میں قبول اور مقبول فرما لے۔ مولا کریم اس کا ثواب حضرت مخدوم صفی، خادم صفی، عارف صفی، شیخ سارنگ قلو اللہ شاہ، سید سالار مسعود غازی، شیخ سعد خیر آبادی، مخدوم مینا شاہ رحمت اللہ علیہ، رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی ارواح پاک طیبات کو نظر کیا، مولا اسے اپنی بارگاہ مقدس میں قبول اور مقبول فرما لے۔ مولا کریم اس کا ثواب حضور قطب آسام، مخدوم سریہ، ہم شبیہ غوث اعظم سید محمد تقی الجیلانی، فرزند علی وقار، جانشین اکبر حضور امام الاولیاء سید محمد قاسم جیلانی رحمت اللہ علیہ، رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے ارواح پاک طیبات کو نظر کیا، مولا اسے اپنی بارگاہ بے کس پناہ میں قبول اور مقبول فرما لے۔ مولا کریم اس کا ثواب حاجی وارث علی، حاجی مخدوم علی رحمت اللہ علیہ، رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے ارواح پاک طیبات کو نظر کیا، جمیع سلاسل حقہ، سلسلہ عالیہ، قادریہ، محبوبیہ، جلالیہ، سلسلہ عالیہ، نقشبندیہ، مجددیہ، بنوریہ، حضوریہ، سلسلہ عالیہ، چشتیہ، اشرفیہ، نظامیہ، سلسلہ عالیہ، قادریہ، سہروردیہ، جلالیہ، جمیع سلاسل طریقہ، شیخین، طرفین، صاحبین، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک، امام حنبل، امام محمد، امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ، رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے ارواح پاک طیبات کو نظر کیا، مولا اسے اپنی بارگاہ مقدس میں قبول اور مقبول فرما لے۔ مولا کریم جمیع اولیاء، غوث، کتب، ابدال، اولیاء رجال الغیب، اغواث، اوتاد، نجہا، فقہاء، ائمہ دین، صلحائے دین، سلاطین کرام، جمیع مومن مومنات کی ارواح پاک طیبات کو نظر کیا، مولا اسے اپنی بارگاہ بے کس پناہ میں قبول اور مقبول فرما لے۔ مولا کریم
جمیع اولیاء غوث قطب ابدال اولیاء رجال الغیب اغواث اوتاد نجاح فقہاء ائمہ دین صلحاء دین سلاطین اکرام کے صدق و طفیل مولا کریم ہم سب سے جو انجانے جانے میں خطا غلطیاں ہوئی ہیں ان سب کی تو معاف فرما دے مولا کریم جو ہم میں موجود ہیں اور جو ہم میں سے گزر چکے ہیں ان سب کی تو مغفرت فرما دے مولا کریم تو ہم سب کی بخشش فرما دے مولا کریم ہم سب گنہگار ہیں سیاہکار ہیں بدکار ہیں لیکن مولا کریم تیرے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں مولا کریم ہم سب کی تمام چھوٹی بڑی گناہوں کو تو معاف فرما دے مولا کریم جملہ حاضرین جو لوگ حاضر آئے ہیں ان سب کے گھروں میں اور خصوصاً بالخصوص صاحب خانہ جنہوں نے اس میلاد کا انعقاد کیا ہے اور جو لوگ حاضر آئے ہیں ان سب کے گھروں میں ان سب کے گھروں میں رحمتوں کا نزول عطا فرما دے خیر و برکت کا نزول عطا فرما دے مولا کریم ہم سب کے کاروبار میں بزنس میں معاشی معاملات میں دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما دے مولا کریم یہ جو نکاح ہونے والا ہے شادی خانہ آبادی ہونے والی ہے مولا کریم اس کو تو کامیاب و کامران فرما دے مولا کریم زوجین میں آپس میں محبت اتفاق پیدا فرما دینا مولا کریم جتنے لوگ بھی حاضر آئے ہیں مولا کریم جو ان میں سے شادی شدہ ہیں مولا کریم ان سب کے زوجین میں آپس میں الفت محبت پیدا فرما دے سیدہ کائنات مولا علی مشکل کشا خیبر شکن کے صدق و طفیل ان دونوں کے جوڑوں کے صدق و طفیل تمام مومنوں کے مولا کریم جو جوڑے ہیں ان سب کو کامیابی اور کامرانی عطا فرما دے کل جو نکاح ہونے والا ہے مولا کریم اس نکاح میں خشوع اور خضوع پیدا فرما دے ان کو آپس میں مل جل کر محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق اور رفیق عطا فرما دے مولا کریم اس مجلس اس میلاد اس پروگرام کو اپنی بارگاہ عالی پناہ میں اس پروگرام کو اپنی بارگاہ بے کس پناہ میں قبول اور مقبول فرما لے مولا اس پروگرام کو قبول فرما کر ہم سب جمیع حاضرین کے جو کچھ بھی دلی جائز نیک تمنائیں مرادیں ہیں جو لوگ حاضر ہیں جو کچھ بھی مرادیں لے کر حاضر ہوئے ہیں مولا کریم ان سب کی مرادوں کو تو پوری فرما دے مولا کریم جو لوگ ضعیف ہیں جو لوگ بیمار ہیں جو لوگ بوڑھے ہیں مولا کریم ان سب کو صحت تندرستی عطا فرما دے شفائے کاملہ عطا فرما دے لمبی زندگی کے ساتھ صحت تندرستی عطا فرما دے مولا کریم ہم سب کو اپنے ائمہ مساجد علماء دین مشائخین سے الفت محبت پیدا فرما دے ان کے بتائے ہوئے طریقے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرما دے ہم سب کو حب رسول عشق اولیاء عطا فرما دے مولا کریم تو ارحم الراحمین ہے ہم سب پر رحم فرما دے تو اکرم الاکرمین ہے ہم سب پر کرم فرما دے تو ستار العیوب ہے ہم سب کے عیبوں کو چھپا لے تو غفار الذنوب ہے ہم سب کی بخشش فرما دے تو قاضی الحاجات ہے ہم سب کی جملہ تمام حاجتوں کو تو پوری فرما دے تو حل المشکلات ہے جو ہمارے کام الجھے ہوئے مشکلوں میں پڑے ہوئے ان سب کو تو حل فرما دے دافع البلایات ہے ہمارے گھروں سے ہمارے محلوں سے ہمارے رشتہ داریوں سے تمام بلاؤں کو تو دور فرما دے مولا کریم تو رحیم ہے رحم فرما دے مولا کریم تو کریم ہے رحم فرما دے تو رحیم ہے رحم فرما دے مولا کریم جو ہم میں جانے انجانے میں ہم سے لغزش ہوئی ہے اسے تو معاف فرما دے مولا جو لوگ حاضر ہیں جس بھی ذرائع سے لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے ان کی نیک جائز دعاؤں کو تو پوری فرما دے مولا تو پوری فرما دے مولا تو پوری فرما دے فضل کرتے نہیں لگتا وار مایوس نہ ہو کوئی امیدوار یہ دعا عاجز کی ہے کیجیو قبول از برائے آل و اصحاب رسول وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ